अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। बानी पीटीआई से मुलाकात के हवाले से अहम पेशरफ सामने आई है और इस हवाले से तहरीक इंसाफ को एक बड़ा रिलीफ मिला है। वो कि आज बानी पीटीआई से मुलाकात का दिन था, लेकिन बानी पीटीआई के रहनुमाओं और बहनों को पीटीआई से मिलने की इजाज़त नहीं मिली, लेकिन बैरिस्टर सलमान सफदर की सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बानी पीटीआई से तवील मुलाकात ज़रूर हुई है। एक ऐसे वक्त में जब तहरीक इंसाफ की जानिब से बानी पीटीआई की सेहत और उनको दी जाने वाली सहूलियात और उनसे मुलाकात ना होने देने के शिकवे किए जा रहे हैं, ऐसे में सलमान सफदर को बानी पीटीआई से मिलने देने की इजाज़त देना यकीनी तौर पर तहरीक इंसाफ के लिए ताज़ा हवा का झोंका मिलने के मुतरादिफ है। दरहकीकत सुप्रीम कोर्ट ने आज बानी पीटीआई से मुलाकात और जेल में उनको दस्तयाब सहूलियात के हवाले से केस की समाअत की, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने एडवोकेट सलमान सफदर को फ्रेंड मुकर्रर किया ताकि वो बानी पीटीआई की जेल में हालत की रिपोर्ट दे सकें। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस का कहना था कि ये बात जहन में रखें, सलमान सफदर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट हैं, उन्हें जेल के बाहर इंतज़ार ना कराया जाए। तवक्को है कि एहतराम के साथ हमारे फ्रेंड ऑफ द कोर्ट को अडयाला जेल में बानी पीटीआई तक रसाई दी जाएगी। दौरान समाअत चीफ जस्टिस का कहना था कि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट को कोई भी मसला हो तो मेरा ज़ाती स्टाफ ऑफिसर मौजूद है, जिस पर एडवोकेट सलमान सफदर ने इस्तफसार किया कि क्या मेरी रिपोर्ट जमा कराने का स्कोप सिर्फ जो लिविंग कंडीशन तक महदूद है। आँख के तिबी मुआयने के बाद बानी पीटीआई की सेहत से मुताल्लिक कुछ खदशात मौजूद हैं। बादशाह सुप्रीम कोर्ट का अपना हुक्मनामा जारी करते हुए कहना था कि सलमान सफदर बतौर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट अडयाला जेल जाएं। सलमान सफदर को बानी पीटीआई की जेल सेल तक रसाई दी जाए ताकि वो तहरीरी जवाब दाखिल कर सकें। अदालत ने हुक्म दिया कि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट सलमान सफदर कल तक तहरीरी रिपोर्ट जमा कराएं। बादशाह अदालत ने केस की समाअत जुमेरात तक मुलतवी कर दी। अब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद सलमान सफदर की बानी पीटीआई से 3 घंटे का जारी रही। मुलाकात के बाद बैरिस्टर सलमान सफदर अडयाला जेल से वापस रवाना हुए। उन्होंने मीडिया से बाज़ाब्ता गुफ्तगू में की। अब अदालती कार्रवाई के नतीजे में सलमान सफदर की बानी पीटीआई से 3 घंटे तक मुलाकात हुई, जो खुद एक गैर मामूली बात है। आमतौर पर जेल मुलाकातें चंद मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे तक महदूद होती हैं, लेकिन सलमान सफदर की बानी पीटीआई से 3 घंटों की मुलाकात इस बात की अलामत है कि ये मुलाकात खासी अहम नौयत की हामिल है और इस मुलाकात में यकीनन बानी पीटीआई की सेहत को जो लाहक खदशात है उन पर बात हुई होगी, कंसर्न्स पे बात हुई होगी, और ख़ास तौर पे जो हाल ही में बानी पीटीआई की आँख के ऑपरेशन को लेकर एक बयानिया बनाया गया उस पर भी बातचीत हुई होगी। और उसके बाद सलमान सफदर का ये कहना कि बानी पीटीआई बखैर व आफियत है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और मुलाकात के बाद बाज़ाब्ता गुफ्तगू उन्होंने कुछ तवील गुफ्तगू तो नहीं की, ये भी खासा मानी खेज़ है, क्योंकि इससे अंदाज़ा होता है कि वो इस मामले को मीडिया ट्रायल बनाने की बजाय बराह रास्त अदालत तक महदूद रखना चाहते हैं। अलबत्ता बैरिस्टर सलमान सफदर की जानिब से बानी पीटीआई की सेहत को बेहतरीन करार देना एक अहम इशारा ज़रूर है, जो फौरी तौर पर तहरीक इंसाफ के उस बयानिए को जुज़वी तौर पर कमज़ोर करता है कि बानी पीटीआई शदीद तिब्बी मसाइल का शिकार है। अब ये पेशरफ्त किसी एक फरीक की वाज़ेह फतह या शिकस्त नहीं, बल्कि एक कानूनी अमल का तसलसल है जिसके सियासी, अदालती और इंतज़ामी असरात बैक वक्त सामने आ सकते हैं। सबसे पहला और बुनियादी असर ये है कि अब बानी पीटीआई की जेल की सूरत हाल पर कयास आराइयों की बजाय एक बाकायदा अदालती रिपोर्ट सामने आएगी, जिससे सियासी बयानात और मीडिया दावों की जगह दस्तावेजी हक़ाइक़ ले लेंगे। ये सूरत हाल ना सिर्फ तहरीक इंसाफ बल्कि हुकूमत के लिए भी अहम है, क्योंकि दोनों के मौक़िफ़ अब अदालत के सामने एक ही मयार पर परखे जाएंगे। हुकूमत के नुक्ता नज़र से देखा जाए तो अगर सलमान सफदर की रिपोर्ट में यह साबित होता है कि बानी पीटीआई को कानून के मुताबिक सहूलियात दी जा रही हैं और सेहत के हवाले से कोई संगीन मसला नहीं, तो ये सरकारी मौक़िफ़ को मजबूत करेगा और तहरीक इंसाफ के उस बयानियों को कमज़ोर कर देगा जिसमें जेल में बानी पीटीआई के साथ नारवा सलूक के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। ऐसी सूरत में हुकूमत ये मौक़िफ़ इख्तियार कर सकेगी कि सियासी दबाव के तहत बनाए गए बयानी हक़ाइक़ पर मबनी नहीं, बल्कि सियासी हमदर्दी हासिल करने की कोशिश है। दूसरी जानिब अगर रिपोर्ट में सहूलियात की कमी या किसी इंतज़ामी गफलत की निशानदेही होती है तो ये हुकूमत के लिए दिफाई पोजीशन बन सकती है, लेकिन इसे भी तहरीक इंसाफ की मुकम्मल कामयाबी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इस सूरत में भी फ़ैसला अदालत के हाथ में होगा। एक अहम पहलू ये भी है कि इस मुलाकात से बानी पीटीआई का मामला जुज़वी तौर पर सियासत से निकल कर इदारा जाती दायरे में दाखिल हो गया है। पहले यह मामला ज़्यादातर मीडिया, सोशल मीडिया और सियासी तकारीर में ज़ेर बहस था, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की बराह रास्त मुदाखलत ने इसे एक कानूनी केस बना दिया है, जहाँ फैसले जज्बात या अवामी दबाव पर नहीं बल्कि रिपोर्ट और शवाहिद की बुनियाद पर होंगे। बहरहाल सियासी तौर पर देखा जाए तो इस मुलाकात से फौरी तौर पर कोई बड़ी तब्दीली या सियासी ब्रेक थ्रू मुतवक्के नहीं है, और ना ही इससे हुकूमत कमज़ोर होगी और ना ही तहरीक इंसाफ को कोई फैसला कुन बरतनी मिलेगी। असल असर दरमियानी और तवील मुद्दत में सामने आएगा जब सलमान सफदर की रिपोर्ट अदालत के सामने आएगी और उसकी बुनियाद पर आइंदा अहकाम जारी होंगे। तब तक ये मुलाकात ज़्यादातर एक अलामती और कानूनी पेशरफ्ती समझी जाएगी, ना कि किसी फरीक की सियासी फतह तस्वुर की जाएगी। अब एक तरफ अदालती मैदान पर तहरीक इंसाफ की जंग चल रही है और दूसरी जानिब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तहरीक इंसाफ एक बार फिर
احتجاجی سیاست کی طرف پیش قدمی کرتی دکھائی دے رہی ہے. لیکن دلچسپ اور اہم بات یہ ہے کہ اس بار بھی پارٹی کے اندر واضح دھڑے بندی سامنے آ رہی ہے جو ماضی کی طرح اس ممکنہ احتجاج کو بھی سبوتاز کرنے کا سبب بن سکتی ہے. ایک طرف پارٹی ذرائع سہیل آفریدی کے لیے خصوصی کنٹینر کی تیاری کا اعتراف کر رہے ہیں، یہاں تک کہ ایک فوٹیج بھی سامنے آئی ہے جس میں وزیر اعلیٰ کے پی کے خود کنٹینر کا معائنہ کرتے نظر آ رہے ہیں. دوسری جانب پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر کسی بھی کنٹینر کی تیاری اور اسلام آباد کی طرف مارچ کی خبروں کو لیکن شاہد خٹک اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ پشاور میں ہمارا کنٹینر موجود ہے جس پر ہم کسی بھی وقت بیٹھ سکتے ہیں اور اس ٹرک کو ڈرائیونگ سیٹ پر اس کی جو ہے وہ سہیل آفریدی ہی بیٹھیں گے، وہ ڈرائیو کریں گے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے رہنما امجد خان نیازی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم نیازی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر سب سے پہلے تو ہاؤ بگ از دس ڈیولپمنٹ جس میں بیرسٹر سلمان صفدر کی ملاقات بانی پی ٹی آئی سے ہو گئی ہے اور پھر باہر آ کے انہوں نے باضابطہ طور پر یہ کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی بخیر و عافیت ہیں. تو ہاؤ بگ از دس بریک تھرو جس میں عدالتی انٹرونشن، عدالت کے احکامات پر ملاقات اور پھر وہ کنسرنز جو پی ٹی آئی کو تھے، کیا اس ملاقات کے بعد دور ہوئے سر؟ دیکھیں، کنسرن ہمارے موجود رہیں گے جب تک کل رپورٹ جو ہے، کیونکہ فرینڈز آف سپریم کورٹ کے طور پہ وہ خان صاحب کے سیل تک موجود رہے اور 3 گھنٹے ملاقات رہی. اور کل جب رپورٹ آئے گی، ہاں یہ بات خوشائند ہے کہ کورٹ نے ایک بہترین فیصلہ کیا ہے جس میں انہوں نے خان صاحب کی جو حقوق ہیں جو سلب ہو رہے ہیں، نہیں ہو رہے، اس میں کل جو ہے کیونکہ جو بنیادی نقطہ یہ تھا کہ نہ وکلاء کو ملاقات کرنے دی جا رہی تھی، یہ بنیادی حق تھا، نہ ان کو جو اپنی فیملی کے ساتھ ملاقات کرنی دی جا رہی، یہ بھی بنیادی حق تھا. اب سہولیات کے لحاظ سے جو ان کا بنیادی رائٹ تھا، وہ اس کے سلسلے میں جو ہے وہ کل رپورٹ جمع ہوگی. اور لیکن پھر بھی ایک اچھا فیصلہ ہے کہ سنوائی ہوئی ہے ہماری. بحیثیت وہ کورٹ کے کمیشن کے گئے ہیں، لیکن جب رپورٹ سامنے آئے گی تو بہت ساری چیزوں کا ہمیں بھی ادراک ہوگا، کیونکہ خان کی صحت کے حوالے سے جو ہمیں بہت زیادہ تشویش لاحق تھی اور رہے گی، کیونکہ ابھی تو انہوں نے ایک کمنٹری کی ہے کہ جی صحت کے حوالے سے بہتر ہے، لیکن کل تفصیلی جب رپورٹ سامنے آئے گی تو مزید چیزیں صاف ہوں گی. لیکن یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ملاقات 3 گھنٹے تک جاری رہی ہے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کویسچنز بھی ہوئے ہوں گے، ہر طریقے سے خان صاحب کی سیٹسفیکشن بھی لی گئی ہوگی کاؤنسل کی طرف سے. 3 گھنٹے تک یہ ملاقات ہونا آپ سمجھتے ہیں کہ غیر معمولی نوعیت کی؟ جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے، غیر معمولی نوعیت کی ہے. کل اس کے بارے میں تفصیلی میرے خیال میں کل تک کا انتظار کرنا چاہیے کہ سلمان صفدر کیا رپورٹ پیش کرتے ہیں، سپریم کورٹ کے اندر جمع کراتے ہیں. اور اس میں وہاں پہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری بھی کسی حد تک تسلی ہو سکتی ہے اگر جو انہوں نے رپورٹ جمع کرائی تو. نہیں صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ اس رپورٹ سے پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو دھچکا بھی لگ سکتا ہے؟ نہیں، اس میں دیکھیں دھچکا لگنا نہ لگنا ایک الگ بات ہے. ہم پہلے دن سے یہ کہتے ہیں کہ عدالتوں کے فیصلوں پہ عمل ہونا چاہیے، جو نہیں ہو رہا. ہم کہتے ہیں کہ وکلاء کی ملاقاتیں اگر تواتر سے ہوتی رہیں تو یہ ایمبیگوٹی کیوں آئے، یہ سپیکولیشنز کیوں آئے؟ اگر فیملی کی ملاقاتیں ہوتی رہی تو کیوں مسائل آئیں؟ یہ تو گورنمنٹ اپنے لیے مسائل پیدا کرتی ہے کہ جب ملاقاتوں کو روکا جاتا ہے اور اندر سے کوئی چیز ایسی آتی ہے جیسے کہ خان کی صحت کے حوالے سے آنکھ کا مسئلہ ہوا اور ہمیں میڈیا کے تھرو پتہ چلا، آپ کو بھی میڈیا اپنے سے پتہ چلا. بہتر یہ ہوتا کہ کانفیڈنس میں پارٹی ہیڈز کو لے لیتے، فیملی کو لے لیتے، جب چیدہ اشخاص کو لے لیتے، بے شک وہ اناؤنس نہ کرتے تاکہ چیز سپیکولیشن نہ ہوتی اور اتنا پورے پاکستان اینڈ آؤٹ سائڈ پاکستان جو چیزیں ہیں وہ کیوس کی طرف نہ جاتی. آپ کو نہیں لگتا سر کہ اس کمیونیکیشن گیپ کی، اسپیس کی یا بیریئر کی بہت بڑی ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہے یا ٹویٹر ہینڈلز کے اوپر بھی ہے کہ جہاں سے ایک ایسا پروپیگنڈا ہر ملاقات کے بعد ہوتا ہے جو غضن پہنچاتا ہے؟ میری بات سنیں نا، دیکھیں کیا بنیادی حق جو قانون اور آئین دیتا ہے اس کو سلب کرنا کیا جائز بات ہے؟ یہ بھی دیکھیں. کیا عدالتی فیصلوں کو بے توقیر کرنا کیا یہ جائز ہے؟ ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں اپنی جگہ ہیں. دیکھیں ان کا رائٹ ہے کہ وہ آزاد ذہن کے ساتھ جیل میں بیٹھے ہیں، ہم وہ باتیں نہیں کر سکتے وہ جو جیل کے اندر کرتے ہیں. تو مناسب ہر ایک بندے کی آزادی ہے، یہ آپ کو آئین اور قانون دیتا ہے. اس میں کون سی اچنبے والی بات ہے؟ آپ اور میں شاید باتیں نہ کر سکیں، وہ کر لیتے ہیں. ہماری
शायद हमारी कैपेसिटी में ना हो। नहीं, आप सही कह रहे हैं, लेकिन ये मुलाकातों का सिलसिला जो बंद हुआ ये कुछ ट्वीट्स की वजह से हुआ, मैं तो उसको रेफर कर रहा हूं। और जाहिर है कि अब अगर ये सिलसिला खुलना, आप समझते चाहिए वकला को भी एक्सेस होनी चाहिए, ख़ानदान के लोगों को भी होनी चाहिए, पार्टी वर्क के रहनुमा भी मिल सकें, तो उसके लिए उस मुनस्सिर बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया के किरदार के ऊपर भी है। नहीं, मैं इसको जो है वो हुकूमत जो है वो खान साहब से मैं समझता हूं कि उनको पता नहीं किस बात का खौफ है। हालांकि जेल में रख के बैठे हैं, क्या खान साहब को जेल में रख के मईशत ठीक कर ली है? क्या जेल में रख के जो चीज़ें हैं लॉ एंड ऑर्डर की वो बेहतर कर ली हैं? चाहिए तो ये था अगर वो उनको तवातुर से मुलाकातें होती तो इतनी चीज़ें उनके लिए मसाइल ना क्रिएट होते। उनके बारे में जो नेगेटिव इम्प्रेशन है वो ज़्यादा जा रहा है बावजूद उनको बंद करके। अच्छा, अभी आपने शायद खटक साहब को सुना और फिर कुछ फुटेजेस भी सामने आई जिसमें एक कंटेनर तैयार हो रहा है और उस कंटेनर की ड्राइविंग सीट पे कहते हैं सुहेल आफरीदी साहब बैठे होंगे। तो क्या कंटेनर की तैयारी का मतलब ये समझा जाए कि किसी बड़े एहतजाज की तैयारी हो रही है या इस्लामाबाद की तरफ मार्च की तैयारी की जा रही है? नहीं, इस सिलसिले में देखें बड़ी वाज़ेह हदायत हैं बानी पे चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की कि इलामा नासिर महमूद साहब हैं और महमूद अचकज़ई साहब हैं, उनको इख्तियार हासिल है कि वो मुज़ाकरात करें या मज़ामत का रास्ता इख्तियार करें, या जो भी उन्होंने करना है ये उनको इख्तियार है, ये इसके अलावा किसी को इख्तियार नहीं दिया। अब मुझे नहीं पता कि कंटेनर के हवाले से उनकी डायरेक्शंस चीफ मिनिस्टर की क्या है अपने उसमें, ये तो स्पेकुलेशंस है ना। देखिए इन्होंने कोई ये तो नहीं कहा कि लॉन्ग मार्च का डेस्टिनेशन तो नहीं बताया उन्होंने, बाकी जो बातें की हैं बुनियादी हक की बातें की हैं, कानून और आइन की बातें की हैं, तो इसमें कौन सा ऐसी चीज है जिसको आप कह सकते हैं कि नहीं, जी हम तो उन्होंने कोरिलेट कर रहे हैं। एक तरफ मरकजी सेक्रेटरी जनरल इसको खारिज से इम्कान करार नहीं दे रहे हैं, दूसरी तरफ कोरिलेट ना करें, कंटेनर तैयार कर रहे हैं। अभी कोरिलेट ना करें तो बेहतर रहेगा। तो ये जो वो बेखुदी बेसबब नहीं गालिब कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, क्या बातचीत के जरिए से आपको लगता है मामला हल होने चाहिए? पीटीआई को इस तरफ आना चाहिए, सुलह जुई की तरफ आना चाहिए, या फिर कंटेनर की तैयारियां और मार्चेस और धरने और एहतजाज से रास्ता निकलेगा? देखिए कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है ना, उसको अगर अपना हक नहीं मिलता मज़ाकरात के जरिए या मज़ाकरात नहीं किए जाते तो कानून और आइन के दायरे में रहते वो प्रोटेस्ट कर सकती है, उसको कोई ये हक हासिल है। ये तो नहीं है ना कि वो कानून को अपने हाथ में लेगी, नहीं, कानून और आइन के दायरे में रहते हुए आज़ादी राय जो है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हक है। क्योंकि आपको देखा गया महमूद खान अचकज़ई साहब के साथ जिस वक्त वो एहतजाज के लिए निकले थे, फिर नासिर अब्बास साहब की बात आपने की, और फिर ये 8 फरवरी से पहले तो खबरें थी कि वज़ीर आज़म साहब ऑपोजिशन के पास जाएंगे, चल के जाएंगे। तो आपको लगता है कि कोई ब्रेक थ्रू होने जा रहा है इस पर? ये तो अब गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है कि वो पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी के लिए कितना काम करना चाहती है, नेशनल हार्मनी की तरफ बढ़ना चाहती है या नेशनल डायलॉग की तरफ बढ़ना चाहती है या नहीं, गुफ्तन या नशिस्तन करना चाहती है, या संजीदा है कि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर काम किए जाए, पाकिस्तान के अंदर होने वाली दहशतगर्दी जो है उसके खात्मे के लिए जो है अमली इकदाम उठाने के लिए जो है वो कौम को किस तरह इकट्ठा कर सकते हैं। ये तो अब डिपेंड कर रहा है गवर्नमेंट पे कि वो संजीदगी कितना दिखाती है। ठीक, बहुत शुक्रिया अमजद न्याजी साहब आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान तहरीक अमजद खान न्याजी साहब हमारे साथ मौजूद थे। लेट्स टेक अ ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो टीम पाकिस्तान भारतीय क्रिकेट टीम के साथ खेलेगी T20 इंटरनेशनल के अंदर, और ये फैसला हुआ है किन शराइत पे हुआ है, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद हमारे साथ। आईसीसी वर्ल्ड T20 में हुकूमत और पीसीबी के दो टोक और उसूली मौक़िफ़ के नतीजे में पाकिस्तान की जानिब से भारत के मैच के बायकॉट के इब्तदाई फैसले ने बीसीसीआई और आईसीसी की नींदें उड़ाकर रख दी थी। यही वजह थी कि इस मैच का बड़ा रेवेन्यू हाथ से जाता देखकर भारत और आईसीसी पहली बार हकीकी मानों में पाकिस्तान के तरले मिन्नतें करते नजर आया। लेकिन इस बार मामला सिर्फ एक मैच का नहीं था, बल्कि आलमी क्रिकेट के पूरे माशी निज़ाम, उसकी साख और उसके मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ था। और यही वो लम्हा था जहां पाकिस्तान ने रिवायती दिफाई पोजीशन छोड़कर एक जारहाना सिफारती हिकमत अमली अपनाई, जिसका नतीजा ये निकला कि न सिर्फ पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम किया गया, बल्कि बांग्लादेश जैसे निस्बतन कमज़ोर समझे जाने वाले बोर्ड को भी इसका जायज़ हक दिलाया गया। यूँ ये बहरान दरअसल पाकिस्तान की क्रिकेट डिप्लोमेसी की एक बड़ी कामयाबी बनकर सामने आया, क्योंकि बरसों से ये तासुर उभर रहा था कि भारत और बीसीसीआई क्रिकेट की दुनिया में हावी हैं
اور آئی سی سی بھی انہیں کے اشاروں پر چلتی ہے اور باقی ممالک محض تماشائی بن کر فیصلے قبول کرنے پر مجبور ہوتے ہیں. لیکن اس بار منظرنامہ یکسر مختلف نظر آیا کیونکہ پاکستان نے واضح طور پر یہ پیغام دیا کہ وہ کسی دباؤ، دھمکی یا معاشی لالچ کے تحت اپنے اصولی موقف سے دستبردار نہیں ہوگا، بلکہ اگر اس کی شرائط پوری نہیں ہوتی تو وہ سب سے بڑے ایونٹ کے سب سے اہم میچ سے بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے. اور یہی دو ٹوک انداز دراصل اس پوری کہانی کا اصل محور بن گیا. اس معاملے میں سب سے اہم پہلو بنگلہ دیش کا کیس تھا، جسے پاکستان نے محض ایک سفارتی ہمدردی کے طور پر نہیں بلکہ ایک اصولی جنگ کے طور پر لڑا. کیونکہ اگر بنگلہ دیش پر جرمانہ عائد ہوتا یا اسے کسی قسم کی تعدیبی کارروائی کا سامنا کرنا پڑتا تو یہ خطرناک مثال بن جاتی کہ آئی سی سی طاقتور ممالک کے کہنے پر کمزور بورڈز کو دیوار سے لگا سکتی ہے. لیکن پاکستان نے اس نقطے پر سختی سے موقف اختیار کیا کہ بنگلہ دیش کو نہ صرف مکمل تحفظ دیا جائے بلکہ اس کا مصالحتی کمیٹی سے رجوع کا حق بھی برقرار رکھا جائے. اور یہی وجہ ہے کہ آخرکار آئی سی سی کو اپنے اعلامیے میں باقاعدہ اس بات کا اعلان کرنا پڑا کہ بنگلہ دیش پر کسی قسم کا جرمانہ عائد نہیں کیا جائے گا اور اس کے قانونی اور انتظامی حقوق مکمل طور پر محفوظ رہیں گے، جو دراصل پاکستان کی سفارتی جیت تھی. کیونکہ یہ فیصلہ صرف بنگلہ دیش کے حق میں نہیں بلکہ تمام چھوٹے اور درمیانے درجے کے کرکٹ بورڈز کے لیے ایک مضبوط نظیر بن گیا. اس کے ساتھ ساتھ اس مفاہمت کا ایک اور اہم پہلو یہ بھی سامنے آیا کہ اب آئی سی سی کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق بنگلہ دیش کو 2031 کی آئی سی سی مینز کرکٹ ورلڈ کپ سے قبل 2028 سے 2031 کے دوران کسی ایک بڑے آئی سی سی ایونٹ کی میزبانی دی جائے گی. گو کہ یہ میزبانی کا حق آئی سی سی کے طے شدہ طریقہ کار، ٹائم لائنز اور آپریشنل تقاضوں سے مشروط ہوگا. لیکن علامتی طور پر یہ فیصلہ اس بات کا اعتراف ہے کہ بنگلہ دیش جیسے ممالک کو بھی عالمی کرکٹ کے فیصلوں میں برابر کا حصہ دار سمجھا جائے گا. اور اس پورے عمل میں پاکستان کا کردار محض ایک ثالث کا نہیں بلکہ ایک قائدانہ طاقت کا ہے، جس نے آئی سی سی کو یہ واضح اور دو ٹوک پیغام دیا ہے کہ اگر کرکٹ واقعی ایک عالمی کھیل ہے تو اس کے فیصلے بھی عالمی اصولوں کے تحت ہونے چاہیے، نہ کہ چند مخصوص ممالک کے معاشی مفادات کی بنیاد پر فیصلے کیے جانے چاہیے. یہاں اصل سوال بھارت اور آئی سی سی کی سفارتی حکمت عملی کا بنتا ہے، کیونکہ گزشتہ کئی برسوں سے بھارت یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہا تھا کہ پاکستان کے بغیر بھی کرکٹ ایونٹس کی کامیابی ممکن ہے. لیکن T20 ورلڈ کپ کے تناظر میں جیسے ہی یہ واضح ہوا کہ پاکستان بھارت کے میچ کے بغیر نہ صرف ایونٹ کی ریٹنگ متاثر ہوگی بلکہ اسپانسرشپ اور براڈ کاسٹنگ ریونیو میں بھی اربوں ڈالرز کا نقصان ہوگا، تو وہی بھارت جو کل تک اصولوں کا لبادہ اوڑھ کر سیاست کر رہا تھا وہی اچانک لچک دکھانے پر مجبور ہو گیا. اور آئی سی سی بھی پہلی بار ایک غیر جانبدار عالمی ادارے کی طرح کردار ادا کرنے پر آمادہ نظر آئی، کیونکہ اسے احساس ہو گیا تھا کہ اگر پاکستان واقعی بائیکاٹ پر قائم رہا تو اس کے اثرات صرف ایک میچ تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ پورے ٹورنامنٹ کی ساکھ خطرے میں پڑ جائے گی. اسی مرحلے پر چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا دو ٹوک انداز فیصلہ کن ثابت ہوا، کیونکہ انہوں نے جذباتی بیان دینے کی بجائے ایک واضح، منطقی اور قانونی موقف کے ساتھ آئی سی سی کے سامنے پاکستان کا کیس رکھا. سارے معاملے پر بات کریں گے. اس وقت سینئر سپورٹس اینالسٹ حافظ عمران صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. السلام علیکم حافظ صاحب، بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. سب سے پہلے تو یہ جو فیصلے میں تبدیلی آئی ہے اور بالآخر پاکستان کرکٹ ٹیم اب بھارت کے ساتھ اس میگا ایونٹ کے اندر کھیلنے جا رہی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے وہ کون کون سی ظاہر ہے یہ وداؤٹ کنڈیشنز تو نہیں ہے، یہ پرووائڈڈ دیٹ کہ یہ چیزیں ہوں گی تو ہم کھیلیں گے، وہ کیا ہے جو پاکستان منوانے میں کامیاب ہوا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلا اور بنیادی نقطہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے بنگلہ دیش کے ساتھ دوہرا معیار تھا، اس دوہرے معیار کے تحت جب آپ نے ایک ٹیسٹ سٹیٹس ٹیم کو ورلڈ کپ سے نکال باہر کیا تو اس کے بعد ایک تاثر یہ ابھرا کہ شاید جس طرح ایک بالی ووڈ سٹائل میں چلتی ہیں چیزیں وہ پاکستان کو بھی نکال باہر کریں گے. تو اگر اتنا آسان ہوتا تو وہ جو بنگلہ دیش کے ساتھ سلوک کیا گیا وہی پاکستان کے ساتھ بھی روا رکھا جاتا، جو ہو ہی نہیں سکتا، جس کی زمینی حقیقت ہی کوئی نہیں ہے. تو بنگلہ دیش کو نقصان کسی بھی قسم کا مالی طور پر یا ان کے اوپر کسی بھی قسم کی پابندی کا عائد نہ ہونا اور ان کو آنے والے دنوں میں کچھ کوالیفائرز کے یا آئی سی سی کا ایونٹ کی میزبانی دیا جانا ان کا ایک لحاظ سے کمپنسیشن ہے. جو ان کو یہاں سے مالی فائدہ اگر نہیں ملتا تو وہ کسی بھی اور ایونٹ کی کوالیفائرز کی آئی سی سی یا کسی اور سطح پر جو مقابلوں کا انعقاد ان کی میزبانی اگر وہ بنگلہ دیش کرتا ہے تو ان کو مالی طور پر اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن جو نقصان ان کو کھیل کے حساب سے ہوا نا، ان کے کروڑوں لوگ اپنے پسندیدہ کھیل کو اور اپنے پسندیدہ کھلاڑیوں کو اس ورلڈ کپ میں جو کہ اس وقت چل رہا ہے بھارت اور سری لنکا کی مشترکہ میزبانی میں، اس سے وہ محروم رہے ہیں. تو جہاں تک تعلق اس چیز کا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا جو موقف تھا کہ آپ اس دور میں دنیا میں کہیں بھی
दोहरे मायार के साथ नहीं चला सकते हैं किसी भी आलमी इदारे को। किसी भी आलमी इदारे की, और बिलखुसूस जब हम आईसीसी की बात करते हैं तो इसकी ग्लोबल डायरेक्शन और ग्लोबल विजन होना चाहिए। और जब आप निस्बतन कमजोर टीमों को या कमजोर ममालिक या बोर्ड को अगर आप इस अंदाज से ताकत के जोर पर दबाने की कोशिश करते हैं या फिर मनपसंद और बिलखुसूस इसमें सियासी फैसले करते हैं, तो फिर आपकी ना तो कोई ग्लोबल डायरेक्शन होती है ना कोई ग्लोबल विजन होता है। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस सिलसिले में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आईसीसी के इस दोहरे मायार को बेनकाब किया, आईसीसी की इस तासुब और तंगनज़री को बेनकाब किया, और उसके ऊपर न सिर्फ बेनकाब किया बल्कि एक ऐसा फैसला किया जिसकी आज से पहले सिर्फ सोच भी कम ही थी। अब तो सोच है ना कि पाकिस्तान ने इनकार कर दिया खेलने से भारत के खिलाफ उस मैच के। भारत तो आज तक यही कहता रहा ना कि वो बायलैटरल सीरीज नहीं खेलेगा, लेकिन पाकिस्तान ने उस मैच के बारे में खेलने से इनकार किया जिसके बारे में भारत ने भी कभी नहीं कहा। तो पाकिस्तान की मौक़िफ़ की ये हिमायत, इस मौक़िफ़ की जो पाकिस्तान ने बांग्लादेश के साथ इख्तियार किया, इसकी सबसे अहम और बुनियादी चीज़ रेहान तारिक साहब ये है कि दुनिया में जहां कहीं भी आप उसूल के लिए, आप बराबरी और मुसावात के लिए, आप अदल और वसाइल के मुनसिफाना तकसीम के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं तो उसकी हिमायत होनी चाहिए। और इससे कतई नज़र कोई कि आपका कोई साथ देता है या नहीं देता, आपने अपनी आवाज़ बुलंद करनी है। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन इस सारी सूरत हाल में बिलखुसूस ये वाला जो मामला है कि अदल, इंसाफ, हुकूक, बराबरी, मुसावात, वसाइल के मुनसिफाना तकसीम के लिए जो उन्होंने आवाज बुलंद किया, वो तो मोहसिन क्रिकेट नजर आएंगे, क्योंकि इसके दूररस नतायज इस अंदाज में आने वाले क्रिकेट के मंजरनामे पर आपको नजर आएंगे कि अब आईसीसी के लिए इस किस्म के फैसले करना आसान नहीं होगा। और इस सारी सूरत हाल में जो ये मंजरनामा हाइब्रिड का बना है, ये जयशाह के लिए दो बड़ी नाकामियां हैं। अब आपका अगला सवाल होगा कि जयशाह की दो नाकामियां कैसे हो गई हैं। 2023 में वो पाकिस्तान से एशिया कप की मेजबानी लेना चाहते थे एज बीसीसीआई सेक्रेटरी। वहां पर हाइब्रिड मॉडल पाकिस्तान ने किया और बजाय इसके कि पूरे एशिया कप की मेजबानी उनको उनके कहने पर किसी और को दे दी जाए, वहां पर अपना हक मनवाया। और फिर उसी हाइब्रिड मॉडल के तहत पाकिस्तान ने चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी भी की और भारत बाहर खेला। और उसी हाइब्रिड मॉडल के तहत बांग्लादेश को यह आवाज उठाने का मौका मिला कि वो भी अपने मैच उसी हाइब्रिड मॉडल के तहत भारत से बाहर खेलना चाहता है। और उसी नुक्ते के ऊपर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने, जब इंग्लैंड खामोश है, ऑस्ट्रेलिया खामोश है, न्यूजीलैंड खामोश है, साउथ अफ्रीका खामोश है, कौन खड़ा हुआ है? पाकिस्तान खड़ा हुआ है। तो ये पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, ये अदल का मौक़िफ़ है। वो जो कहते हैं कि हम अदल की और मुसावी हुकूक की बात करते हैं, चैंपियन है जमहूरियत के, वो तो खामोश रहे हैं इस सारी सूरत हाल में अपने माली मफादात की वजह से। तो पाकिस्तान ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, जो मोहसिन नकवी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया, वो पाकिस्तान की इस सारी दुनिया में उसकी नज़ीर आपको नहीं मिलेगी। क्योंकि किसी ने बात नहीं की, एक तरफ आपके पास फैसला आता है 14-2 का, 14-2 का फैसला आता है जिसमें तमाम बोर्ड मेंबर्स बांग्लादेश के मुतालबे को या दरखास्त को रद्द करते हैं, सिर्फ पाकिस्तान उनका साथ देता है। और फिर वही 14 लोग पाकिस्तान की और बांग्लादेश की हिमायत में ये मानते हैं बांग्लादेश के ऊपर कोई पाबंदी नहीं लगेगी और बांग्लादेश को कोई नुकसान माली तौर पर नहीं बर्दाश्त करना पड़ेगा इस फैसले का। तो जनाब, ये पाकिस्तान की क्रिकेट बिल्कुल, और यकीनन एक प्रेसिडेंट सेट हुआ है, क्रिकेट की फतह है। बिल्कुल से हाफिज साहब, जब दोनों टीमें 15 फरवरी को मैदान में उतरेंगी तो बॉडी लैंग्वेज भी फर्क देखने को मिलेगी। खास मतलब इंडियन क्रिकेट टीम जिस अंदाज में हमने देखा कि पहले भी हाथ मिलाए बगैर चले गए, अब या इकट्ठे बहुत सारी मतलब चीज़ों को शेयर नहीं किया, तो इस बार क्या बॉडी लैंग्वेज मुख्तलिफ देखने को मिलेगी इसके बाद? वो बशीर बदर साहब ने लिखा है, कोई हाथ भी नहीं मिलाएगा जो गले मिले हुए तपाक से, ये नए मिजाज का शहर है, जरा फासले से मिला करो। तो ये जो हाथ मिलाने वाला मामला है, हो सकता है कि इसमें भी कोई तब्दीली आ जाए, लेकिन हाथ मिले ना मिले, पाकिस्तान की कारकर्दगी ऐसी होनी चाहिए कि उसके बाद ये हाथ मिलाना ना मिलाना बेमानी हो जाए। लेकिन ये जो जितनी भी इस वक्त एक्टिविटी हुई है गुज़िश्ता चंद दिनों में, उसके बाद आईसीसी की ये बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो क्रिकेट की उस असल स्पिरिट को और रूह को, जिसकी आवाज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने भी बुलंद की कि बांग्लादेश के साथ नाइंसाफी हुई है, तो ये क्रिकेट की अजीम रिवायात को बचाने के लिए, उसके उसूलों की पासदारी के लिए, आइन और कानून के नफाज के लिए अगर उन्होंने आवाज बुलंद की है, तो क्रिकेट की उस रूह को बचाने के लिए अब आईसीसी की जिम्मेदारी है कि ये जो खेल की स्पिरिट के खिलाफ बातें हुई हैं उनसे अब गुरेज किया जाना चाहिए और आईसीसी को एक्शन में आना चाहिए कि कम अज कम अगर उसकी कोई ग्लोबल डायरेक्शन है, ग्लोबल विजन है, तो उसमें ये सियासी किस्म के काम नहीं होने चाहिए। खेल उसकी असल स्पिरिट में ही खेला जाना चाहिए और वो असल स्पिरिट ये तकाजा करती है
کہ آپ ہاتھ ملائیں, آپ گلے ملیں, میچ سے پہلے بھی میچ کے بعد بھی. اگر نہیں ملاتے ہیں تو اس کے بارے میں زبردستی تو کی نہیں جا سکتی, لیکن جہاں تک تعلق اس چیز کا ہے کہ ہونا چاہیے, تو یہ آج کے اس دور میں جب آپ اس ڈیجیٹل کے دور میں بیٹھے ہوئے ہیں, 2026 کا فروری ہے, اور اگر آپ ہاتھ نہ ملا کر آنے والی نسلوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں کہ کھیل, آپ بال تو ان کا کھیل سکتے ہیں, ان کے ہاتھ سے نکلا ہوا بال کھیل سکتے ہیں, ان کے بیٹ سے لگ کر آنے والا بال آپ کیچ کر سکتے ہیں, لیکن آپ ٹاس کے بعد ہاتھ نہیں ملا سکتے. آپ جیتنے یا ہارنے کے بعد ہاتھ ملا کر مبارکباد نہ لے سکتے ہیں, نہ وصول کر سکتے ہیں, نہ دے سکتے ہیں. تو یہ تو دوہرے معیار ہے نا, یہ بھی دوہرا معیار ہے. جس طرح بنگلہ دیش کے ساتھ دوہرا معیار اختیار کیا گیا, یہ بھی دوہرا معیار ہے کہ اگر آپ کھیل کے میدان میں اترتے ہیں تو پھر اس کی اصل اسپرٹ پہ اتریں. حافظ صاحب, جب ظاہر ہے فیصلے کرکٹ گراؤنڈ میں نہیں بلکہ پولیٹیکل بیٹل فیلڈ میں ہوں گے تو پھر ایسا ہی ہوگا جو ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. اب اس سارے سیناریو میں بھی ہم نے سیاست بڑے عروج پہ دیکھی. جے شاہ نے یقیناً امت شاہ کو فون کیا ہوگا, امت شاہ نے پھر نریندر مودی سے پوچھا ہوگا. یہ اتنا سادہ تو نہیں ہے, تو اتنی سادگی سے کیسے یہ سارا منظرنامہ تبدیل ہو گیا, یہ کیسے تسلیم کرنے میں تسلیم کرانے میں انفیکٹ میں یہ کہوں گا کامیاب ہو گیا پاکستان کہ ان کو گھٹنوں پہ آنا پڑا. وہ یہ اچانک سے یکا یک کیا تبدیلی آئی سر کہ وہ تمام تر جو سیاسی سورما ہیں وہ بھی ڈھیر ہو گئے؟ ریحان طارق صاحب, پہلی بات یہ ہے کہ میں برسوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جیشا نہیں ہے. جیشا کے پیچھے ایک لڑی ہے پوری, جس سیاسی فیصلوں کا آپ نے حوالہ دیا ہے, ٹھیک ہے. اس سے پہلے بھی بھارت کی طرف سے بہت اچھے اچھے لوگ آئے جو سیاسی نہیں تھے, غیر سیاسی تھے. یہ جو آپ نے کہا نا کہ یہ کیسے ہو گیا, یہ ایسے ہوا ہے کہ آپ اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ اکیلے کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ اکیلے اربوں ڈالرز کا کاروبار بھی نہیں کر سکتے. آپ کو دنیا میں رہنے کے لیے, آپ کو کاروبار کرنے کے لیے, کمانے کے لیے کسی اچھے حریف کی ضرورت ہے. تو وہ حریف اور اس کسی بھی نظام کو چلانے کے لیے آپ کو کمرشل پارٹنرز کی ضرورت ہے. تو یہ جو کمرشل, جس ایک میچ کا ذکر آپ نے کیا ہے انڈیا پاکستان کا, پھر یہ کھیل یہیں پر رکتا تو نہیں. پھر اگر پاکستان اگلے میچ میں, اگلے مرحلے میں چلا جاتا, ناک آؤٹ پر دونوں ٹیمیں آمنے سامنے آ جاتی, تو جناب وہ 250 ملین 500 ملین ڈالر میں چلے جاتے. پھر اس کے بعد کے ٹورنامنٹس تو یہ 1000 ملین ڈالرز, جو کہ کم از کم جب آپ اس کو ضرب دیتے ہیں مختلف ایونٹس میں, تو یہ ہزاروں ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہے. اور اس کی وہ کس کے اوپر ہو رہی ہے؟ وہ پاکستان اور انڈیا کے میچ پر ہو رہی ہے. تو پاکستان کے بغیر تو نہیں ہو رہی نا. تو اگر پاکستان نہیں کھیلے گا تو وہ جو معاشی نظام ہے جس کا آپ نے حوالہ دیا, وہ دھڑام کر کے نیچے سے گر جائے گا. تو وہ اس معاشی نظام کو بچانے کے لیے, جس میں ان کا اپنا بھی نقصان ہے, جس میں ان کا سب سے زیادہ اپنا نقصان ہے, اگر وہ 250 یا 40 ملین ان کو ملتے ہیں سال کے, اور ان کے کمرشل پارٹنرز اربوں خربوں کماتے ہیں اس کرکٹ سے, اس پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں کے ساتھ کھیل کر, تو کیا انہوں نے چین سے بیٹھنا تھا؟ بے چینی اگر پاکستان میں ہوتی تو نیندیں ان کی بھی اڑ جانی تھی. تو وہ انہوں نے اپنی نیندوں کو بچانے کے لیے, بہرحال آخر میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب اختتام اچھا ہے تو اس کا مطلب ہے سب اچھا ہے. لیکن یہ جو اچھا اختتام ہوا ہے, اس کے پیچھے وہ جو آپ 2 ضرب 2 کرتے رہتے ہیں, 2 ضرب 2 جمع کرتے ہیں, اس میں جو خربوں روپے کا نقصان ہے, اس کو بچانے کے لیے, اور یہ تسلیم کیا گیا کہ پاکستان کی وجہ سے پاکستان دنیا کرکٹ کا ایک اہم ملک ہے, اور اس کو اسٹیبلش کیا گیا, اس کو منوایا گیا اس میچ کے ذریعے. اور اس میں سری لنکا کا آنا, یو اے کرکٹ بورڈ کا آنا, ڈپٹی چیئرمین آئی سی سی کا آنا, بہتر ہی ہوتا نا کہ وہ خود ہی آتے, ان کے چیف ایگزیکٹو آتے, لیکن چلیں نہ آئے, ان کے نمائندہ آ گئے. ان تمام لوگوں کا بیچ میں آنا اور عالمی اداروں کا اور افراد کا اس میں شامل ہونا, اس چیز کا ضامن ہے, اس چیز کی ثبوت دیتا ہے وہ کہ یہ سارے کے سارے فیصلے جو اس کے بعد ہوئے ہیں, وہ پاکستان بھارت کی کرکٹ میچ کی جو فائنینشیل ویلیو ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہیں. اور اگر آپ اس فائنینشیل ویلیو کو بڑھانا چاہتے ہیں, برقرار رکھنا چاہتے ہیں, تو آپ کو کہاں آنا پڑے گا؟ واپس آپ کو وسائل کی منصفانہ تقسیم, برابری, عدل, انصاف, مساوات پر. سوری ٹو انٹرپٹ یو ہیئر, مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. حافظ عمران صاحب نے بڑی تفصیل سے ساری احاطہ کیا ہے. ہیو ٹو ٹیک اے ویری کوئک شارٹ بریک ہیئر. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ایک اور بڑی امپورٹنٹ سٹوری ہے, بات کریں گے اس بریک کے بعد. ایران میں ڈالر کے بحران پر امریکہ کی مداخلت پر امریکی وزیر خزانہ کے حالیہ بیان نے عالمی سطح پر ایک نئی بحث کو جنم دے دیا ہے, کیونکہ عموماً عالمی طاقتیں اپنی پالیسیز کے منفی اثرات کا کھل کر اعتراف نہیں کرتی. اب یہ خبر محض ایک معاشی انکشاف نہیں بلکہ بین الاقوامی سیاست, پابندیوں اور معاشی دباؤ کی اس طویل حکمت عملی کی جھلک ہے جس کے ذریعے بڑی طاقتیں کمزور یا ناپسندیدہ ریاستوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی ہیں.
ایران پہلے ہی کئی برسوں سے امریکی پابندیوں، مالیاتی رکاوٹوں اور سفارتی تنہائی کا شکار رہا ہے، لیکن اس بار خود امریکی وزیر خزانہ کی جانب سے یہ اعتراف سامنے آنا غیر معمولی اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ اس سے یہ تاثر مزید مضبوط ہو جاتا ہے کہ ایران میں معاشی بحران کوئی فطری یا داخلی مسئلہ نہیں بلکہ بڑی حد تک امریکی دباؤ کا نتیجہ ہے۔ اب جیسا کہ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ کینتھ نے اپنے بیان میں واضح طور پر تسلیم کیا ہے کہ ایران میں ڈالر کی شدید قلت پیدا ہونے کے پیچھے امریکی پالیسیز کا براہ راست کردار تھا۔ ٹرمپ انتظامیہ کے دور میں ایران بڑھانے کے لیے جو اقدامات کیے گئے ان کے نتیجے میں ایرانی معیشت پر غیر معمولی دباؤ بڑھا۔ امریکی وزیر خزانہ نے اس حوالے سے مزید انکشاف کیا۔ اب امریکی وزیر خزانہ یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ کس طرح امریکہ کی جانب سے ایران کو معاشی طور پر نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی، جس میں ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسیز کا براہ راست کردار رہا، اور اسی کے نتیجے میں دسمبر میں ایک ایرانی بینک دیوالیہ ہو گیا، جسے پورے مالی نظام میں بے یقینی کی فضا پیدا ہوئی۔ اب امریکی وزیر خزانہ کے اس اعتراف سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ نے یہ اقدامات محض سفارتی یا علامتی دباؤ کے لیے نہیں کیے، بلکہ اس کے پیچھے ایک واضح اور منظم حکمت عملی پوشیدہ انکشاف خود امریکی وزیر خزانہ کر رہا ہے۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ایپسٹین فائلز کے منظر عام پر آنے کے بعد برطانیہ کی سیاست میں پیدا ہونے والا بحران دراصل کسی ایک فرد یا ایک تقرری تک محدود نہیں، بلکہ یہ ریاستی شفافیت، اخلاقی ذمہ داری اور سیاسی اعتماد کے پورے نظام پر سوالیہ نشان بن چکا ہے۔ اب جیسا کہ جیفری ایپسٹین جیسے عالمی سطح پر بدنام جنسی مجرم سے منسلک شخصیات کے نام سامنے آنا بذات خود ایک سنجیدہ معاملہ تھا، لیکن اصل مسئلہ اس وقت سنگین صورت اختیار کر گیا جب یہ انکشاف ہوا کہ لیبر پارٹی کے سینئر رہنما پیٹر مینڈلسن، جن کا نام ایپسٹین سے قربت کے حوالے سے عدالتی دستاویزات میں موجود ہے، ان کو وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے امریکہ میں برطانیہ کا سفیر مقرر کیا تھا۔ اس تقرری نے نہ صرف سیاسی حلقوں بلکہ عوامی سطح پر بھی شدید بے چینی کو جنم دیا، کیونکہ سفیر جیسے حساس عہدے پر کسی متنازع شخصیت کی تعیناتی براہ راست ریاست کی ساکھ اور اخلاقی معیار سے جڑی ہوئی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لیبر پارٹی کے اندر سے ہی کیئر سٹارمر سے استعفے کے مطالبے کی صدا بلند ہونے لگی، جبکہ میڈیا اور اپوزیشن نے بھی اس فیصلے کو غیر ذمہ دارانہ اور ناقابل دفاع قرار دیا۔ اب برطانیہ میں اس پیدا ہونے والے سیاسی بحران کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ حکومت کی کمیونیکیشن حکمت عملی ناکام ثابت ہوئی اور بالآخر برطانوی چیف آف سٹاف کو استعفیٰ دینا پڑا، جنہوں نے کھلے الفاظ میں اعتراف کیا کہ پیٹر مینڈلسن کی تقرری ایک غلط فیصلہ تھا اور اس سے عوام کا سیاست مجروح ہوا۔ اصل میں یہ بحران سٹارمر کے استعفے سے زیادہ سیاسی نظام کی اخلاقی کمزوری کو بے نقاب کرتا ہے۔ اب ایپسٹین فائلز جیسے ڈاکیومنٹ سامنے آنے کے بعد اور رازوں سے پردہ اٹھنے کے بعد اقوام عالم کے اندر ایک صدا بلند ہو رہی ہے، جہاں پر مورالٹیز کی بنیاد پہ، اخلاقی گراؤنڈز کی بنیاد کے اوپر یا تو استعفے مانگے جا رہے ہیں یا پھر خود مورل گراؤنڈز کے اوپر استعفے دیے جا رہے ہیں، جو خود ایک بہت بڑا سبق بھی ہے۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔